السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آرام کی رونقیں آہستہ آہستہ بحال ہونی شروع ہو گئی۔ یہ مجمع آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھی شاہ کی نماز پڑھ کے نکلے سارے ماشاء اللہ۔ ابھی اس رش سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ جی، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔